کردی هر ایرانی روشنه که تگید داشته از کمیر یا سلافشار یا سوی گرد دسته به سامنیتی را بیره نکدیه از دسته را گرامی کیده مزید تفصیلات خان با تو سمیل اکوٹا دی ریپورتی چه لائک مسئلہ اس میں بخار پر بیٹ سوئی گئے تھی لوڈ شیڈنگ اتنے گیس تھے پریشر بیٹ مسلسل کمی پر بخار پر تھے شہریاں نے محکمہ سوئی گئے تھے خلاف احتجاجی ریلی کٹی جہری خار پر تھے مختلف شہری علاقہ میں جو تھیندی ہوئی دفتر سوئی گئے تھے بارو احتجاجی مظاہرے کی شکل اختیار کرتی ای موقع تھے مظاہرین نے سڑک برا کرتے تھا نبی دیتا بعد اللہ شدید نعرے بازی کرے تو ہوئے مظاہرین سوئی گئے دفتر خار پر تھا گیٹ توڑ کے اندر داخل تھی گیا تھے اتھابی شرکا ریلی نے سوئی گئے تھے متعلقہ افسران کے خلاف شدید نعرے بازی کی تھی Guarda, guarda, guarda.